اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام یوٹیوب اور انٹرنیٹ کے سامعین کو میری طرف سے بہت بہت السلام علیکم۔ ایک کلام آپ کی نظر کرتا ہوں، یہ ڈیمانڈ ہے، اس کا عنوان مانگ ہے، غیروں کے نہ رواج مانگتا ہوں، غیروں کے نہ رواج مانگتا ہوں، بس صراط مستقیم سماج مانگتا ہوں، امیروں کے سر پہ جو سجتا ہے ہر سو، امیروں کے سر پہ جو سجتا ہے ہر سو، غریبوں کے لیے وہ تاج مانگتا ہوں، غریبوں کے لیے وہ تاج مانگتا ہوں، ہے سلی و صدقہ بھی بہت سود مند، ہے سلی و صدقہ بہت سود مند، پر عمل صالح بہاج مانگتا ہوں، بے راہ روی کا شکار ہیں ہم آج، بے راہ روی کا شکار ہم آج، فی الفور اس کا اخراج مانگتا ہوں، جسم پہ کیا جو اب تک بسود، جسم پہ کیا جو اب تک بسود، دلوں پہ وہی اب مساج مانگتا ہوں، آتا تھا ہم پہ جب دنیا کو رشک، بحیثیت مسلم، آتا تھا ہم پہ جب دنیا کو رشک، مسلمانوں کی کھوئی ہوئی لاج مانگتا ہوں، سرایت نہ کر جائے اب اور حرام، سرایت نہ کر جائے اب اور حرام، حلال رزق ہی بس اناج مانگتا ہوں، خیالی کو گردانتے ہیں جو پاگل، مکتا عرض ہے، خیالی کو گردانتے ہیں جو پاگل، ایسے احمقوں کا علاج مانگتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔